اسمہ کا چینل. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے. میں بھی ٹھیک ہوں الحمدللہ. اور جو لوگ میرے چینل پہ نیو ہیں میں ان کو بولوں گی کہ جلدی سے جائیں اور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئکن کو پریس کیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو پہلے آپ تک آتی رہے. اور جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں میں ریڈی ہوئی ہوں, کہیں جانے لگی ہوں. یا میں نے گفٹس لیے ہیں اپنی دوست کے بیٹے کے لیے, اس کی برتھ ڈے تھی تو میں اس دن نہیں جا پائی اپنے پاؤں کی وجہ سے. تو آج ہم جانے لگے ہیں ان کی طرف اور ابھی میں آپ کو دکھاتی ہوں ان کے لیے میں نے کیا لیا اور کیا نہیں لیا. چلیں جی, یہ دیکھیے جی, یہ گفٹس لے کر آئی تھی میں اسپین سے اپنی دوست کے لیے. اس کے اندر بھی ہیں گفٹس ان کے لیے, اس کے بیٹے کے لیے اور اس کے ہسبینڈ کے لیے. اور یہ ہے اس کے بیٹے کی برتھ ڈے تھی تو یہ اس کی گفٹس ہیں. اور یہ ہے, ابھی ہم جانے لگی ہیں ان کے گھر. پھر میں آپ کو وہاں جا کر جوائن کرتی ہوں. Princessin. چلیں جی دیکھتے ہیں میری دوست کیا بنا رہی ہے. اتنا زیادہ کھانا یہاں پہ کیا ہے؟ نوڈلس. یہ بھی نوڈلس. واو, اتنا زیادہ میری دوست بنا ہے. یم. Princess. Hello, princess. Hello, princess. Okay. Happy birthday. Yeah.
बच्चों के साथ बाहर जाने लगे हैं और आप मुझे इजाज़त दें, फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।